کہ اللہ کے دو حقوق بالکل اٹل ہیں جس میں اس کی خلاف ورزی شرک کہلاتی ہے وہ سورہ فاتحہ ہی میں اللہ نے جیسے ہمیں خبردار کر دیا کہ ہمیں ماننے والا عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرے گا اور استعانت میں کسی کو ہمارا ساجی نہیں بنائے گا یعنی عبادت میں جو غیر مشروطیت ہے وہ استیانت میں بھی ہونی چاہیے تو یعنی گویا بندگی نام ہے عبادت اور استعانت کو اللہ کے لیے خالص رکھنے کا اور جہاں شبہ بھی پیدا ہو جائے ان دونوں معاملات میں تو اس میں جانب ترک میں رہنے کا یعنی مجھے اگر شبہ بھی پیدا ہو جائے کہ میں غیر اللہ سے استعانت کا مزاج رکھتا ہوں یا میرے اس کلمے میں غیر اللہ سے استعانت مفہوم ہوتی ہے تو فوراں ترک کرنا ہے اسی طرح عبادت کا عبادت والا تو آسان ہے استعانت والے میں لوگوں نے تعویلیں کی ہیں وہ تعویلیں نہیں کرنی چاہیے مطلب ہر مستعان حقیقی اللہ ہے اور اس نے اپنی استعانت کو بالواسطہ واسطہ رکھا ہے اکثر بالواسطہ واسطہ رکھا ہے یعنی دنیاوی طلب میں تو اس میں واسطے بہت سے ہیں کہیں سبب واقعے کی طرح ہے کہیں سبب کسی شخصیت کی طرح ہے لیکن یہ کہ سبب اور مسبب اصل اور اس کے ذریعے میں فرق بہت ہی واضح رکھنا چاہیے اور اس سلسلے میں حساس رہنا چاہیے اور اس حساسیت کی وجہ سے کچھ معروف تصورات کو ترک بھی کرنا پڑے تو اس کو ترک کرتے رہ کر دینا چاہیے اور یہ نہیں دیکھنا چاہیے اس کی تعویل نہیں کرنی چاہیے اور یہ بھی نہیں دیکھنا چاہیے کہ میری نیت تو پکارنے میں یہ نہیں تھی وہ مسئلہ انفرادی نہیں ہے کیونکہ یہ اصول بندگی ہیں نا تو اصول مجموعی ہوں گے اصول میں انفرادی نیت اور سمجھ کا دخل نہیں ہے یعنی اس میں استثنا کی صورتیں نہیں ہیں یا استثنا تلاش کرنے سے بچنے والا ذوق پیدا ہونا ضروری ہے